السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شاعر محترم جناب ڈاکٹر حنیف ترین کے انتقال پر ایک تعزیتی نظم جسے سالک بستوی صاحب ایم اے نے لکھا ہے توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں. مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں. جہاں علم کے ساگر اداس بیٹھے ہیں, جہاں علم کے ساگر اداس بیٹھے ہیں, ادب نواز سمندر اداس بیٹھے ہیں, ادب نواز سمندر اداس بیٹھے ہیں, اداس بیٹھے ہیں, تیری جدائی سے دل بر اداس بیٹھے ہیں. اداس بزم ادب ہے, اداس اردو ہے, اداس بزم ادب ہے, اداس اردو ہے, ہجوم غم سخنور اداس بیٹھے ہیں, ہجوم غم سخنور اداس بیٹھے ہیں. اداس بیٹھے ہیں, فضا و فہم کے منظر اداس بیٹھے ہیں. اداس آملا پائی ہے راستہ منزل, اداس آملا پائی ہے راستہ منزل, تھکا ہے اداس بیٹھے ہیں, تھکا ہے کارواں رہبر اداس بیٹھے ہیں. حنیف تیری جدائی سہی نہیں جاتے, حنیف تیری جدائی سہی نہیں جاتے, پھر آپ میں سر اداس بیٹھے ہیں, پھر آپ بیٹھے رہن سر اداس بیٹھے ہیں. تیرے قلم کا اثاثہ بڑا ہی ضروری ہے, تیرے قلم کا اثاثہ بڑا ہی ضروری ہے, تیرے شناور اداس بیٹھے ہیں, تیرے قلم کے شناور اداس بیٹھے ہیں. اداس ہو گیا ذکر حسن یارا کا, اداس ہو گیا ذکر حسن یارا کا, تیرے اداس بیٹھے ہیں, تیرے لیے رخ انور اداس بیٹھے ہیں. بہشت کر عطا یا رب دعا ہے سالک کی, بہشت کر عطا یا رب دعا ہے سالک کی, بہشت اداس بیٹھے ہیں,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.